قرآن مجید کا سورہ نمبر 20 سورہ طہٰ. سورہ طہٰ کے متعلق چند مختصر نکات تلاوت و ترجمے کے ساتھ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سورہ طہٰ موجودہ ترتیب کے اعتبار سے قرآن مجید کا سورہ نمبر 20 اور ترتیب نزول کے لحاظ سے سورہ نمبر 45 ہے. یہ سورہ مکہ مکرمہ میں نازل ہوا. اس سورے کی پہلی آیت کی وجہ سے اسے سورہ طہٰ کہا گیا ہے. طہٰ حروف مقطعات میں سے ہے اور رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ناموں میں سے ہے. آیت نمبر 25 سے 34 تک کے مطابق حضرت موسیٰ علیہ السلام نے وسعت قلب, تبلیغی امور میں آسانی اور گفتگو میں اثر کی دعا کی. اس کے ساتھ ساتھ حضرت ہارون علیہ السلام جیسے فصیح و بلیغ وزیر کے ذریعے رسالت کے فرائض کی انجام دہی کے لیے مددگار کا مطالبہ کیا. اس سے یہ واضح ہوتا ہے کہ فرائض رسالت کو ادا کرنے میں کسی مددگار کی ضرورت ہوتی ہے, اور یہ بھی واضح ہوتا ہے کہ اس مددگار کا تعین بھی اللہ تعالیٰ کی جانب سے ہونا چاہیے. آیت نمبر 94 میں حضرت ہارون علیہ السلام کا تذکرہ کیا گیا ہے کہ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام کوہ طور میں اللہ تعالیٰ سے ملاقات کے بعد واپس پہنچے تو دیکھا کہ سامری جادوگر نے قوم کو گسالے کے ذریعے گمراہ کیا ہے. حضرت ہارون علیہ السلام نے قوم کو سامری کی پیروی سے روکا, لیکن بنی اسرائیل نے آپ کی بات نہیں مانی. قوم کی گمراہی کو دیکھ کر حضرت موسیٰ نے حضرت ہارون علیہ السلام پر اپنے غم و غصے کا اظہار کیا, کیونکہ حضرت موسیٰ علیہ السلام حضرت ہارون علیہ السلام کو نائب بنا کر کوہ طور پر گئے تھے. آیت نمبر 109 میں شفاعت کا ذکر کیا گیا ہے, اور شفاعت وہی افراد کر سکتے ہیں جو مرضی خدا کے طلبگار ہیں, اور وہ ویسا ہی کرتے ہیں جیسا خدا کہتا ہے. اور قرآن مجید میں 30 سے زیادہ مقامات پر شفاعت کا ذکر ہوا ہے. آیت نمبر 115 سے 123 تک میں حضرت آدم و حوا کے جنت سے نکالے جانے کی کیفیت کو بیان کیا گیا ہے. حضرت آدم علیہ السلام اللہ تعالیٰ کے پہلے نبی ہیں. اللہ نے حضرت آدم علیہ السلام اور ان کی زوجہ حضرت حوا کو جنت میں سکونت کا حکم دیا اور فرمایا کہ اس مخصوص درخت کے قریب مت جانا, لیکن شیطان نے ورغلایا اور اس درخت سے پھل کھانے کی پاداش میں جنت سے نکالے گئے اور ان کے کپڑے اتار لیے گئے اور انہوں نے پتوں سے پردہ پوشی کی. آیت نمبر 124 کے بارے میں بہت سے مفسرین کہتے ہیں کہ سخت اور تنگ زندگی سے مراد عذاب قبر اور عالم برزخ میں سختیاں اور بدبختی ہے. حضرت امیر المومنین علیہ السلام فرماتے ہیں, یاد رکھو اس آیت میں سخت اور تنگ زندگی سے مراد عذاب قبر ہے. جو شخص سورہ طہٰ کی تلاوت کرے خدا اسے دوست رکھے گا اور وہ خدا کو دوست رکھے گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. خدا کے نام سے شروع کرتا ہوں جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. طہٰ, اے طہٰ, ما انزلنا علیک القرآن لتشقا, ہم نے تم پر قرآن اس لیے نازل نہیں کیا کہ تم اس قدر مشقت اٹھاؤ. الا تذکرة لمن یخشا, مگر جو شخص خدا سے ڈرتا ہے اس کے لیے نصیحت قرار دیا ہے. تنزیلا ممن خلق الارض والسماوات العلا, یہ اس ذات کی طرف سے نازل ہوا ہے جس نے زمین اور اونچے اونچے آسمانوں کو پیدا کیا. الرحمن علی العرش استوى, وہ رحمان ہے جو عرش پر حکمرانی کے لیے آمادہ و مستعد ہے. لَهُ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ وَمَا بَيْنَهُمَا وَمَا تَحْتَ الثَّرَى, جو کچھ آسمانوں میں ہے اور جو کچھ زمین میں ہے اور جو کچھ دونوں کے بیچ میں ہے اور جو کچھ زمین کے نیچے ہے, غرض سب کچھ اسی کا ہے.
وَإِن تَجْهَرْ بِالْقَوْلِ فَإِنَّهُ يَعْلَمُ السِّرَّ وَأَخْفَى. اور اگر تو پکار کر بات کرے تو بھی آہستہ کرے تو بھی وہ یقیناً بھید اور اس سے زیادہ پوشیدہ چیز کو جانتا ہے. اللہ لا الہ الا ہوا لہ الاسماء الحسنى. اللہ وہ معبود ہے کہ اس کے سوا کوئی معبود نہیں ہے, اچھے اچھے اسی کے نام ہیں. وَهَلْ أَتَاكَ حَدِيثُ مُوسَى. اور اے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, کیا تم تک موسیٰ کی خبر پہنچی ہے؟ اِذْ رَآ نَارًا فَقَالَ لِأَهْلِهِمْ قُصُوا إِنِّي آنَسْتُ نَارًا لَعَلِّي آتِيكُمْ مِنْهَا بِقَبَسٍ أَوْ أَجِدُ عَلَى النَّارِ هُدًى. کہ جب انہوں نے دور سے آگ دیکھی تو اپنے گھر کے لوگوں سے کہنے لگے کہ تم لوگ ذرا یہیں ٹھہرو, میں نے آگ دیکھی ہے, کیا عجب ہے کہ میں وہاں جا کر اس میں سے ایک انگارہ تمہارے پاس لے کر آؤں یا آگ کے پاس کسی راہ کا پتہ پا جاؤں. فلما اتاها نودی یا موسیٰ. پھر جب موسیٰ آگ کے پاس آئے تو انہیں آواز آئی کہ اے موسیٰ, انی انا ربک فاخلع نعلیک انک بالوادی المقدس طوا. بے شک میں ہی تمہارا پروردگار ہوں, تو تم اپنی دونوں جوتیاں اتار ڈالو کیونکہ تم اس وقت طوا نامی پاکیزہ چٹیل میدان میں ہو. وَأَنَا اخْتَرْتُكَ فَاسْتَمِعْ لِمَا يُوحَى. اور میں نے تم کو پیغمبری کے واسطے منتخب کیا ہے, تو جو کچھ تمہاری طرف وحی کی جاتی ہے اسے کان لگا کے سنو. اِنَّنِي أَنَا اللَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا أَنَا فَاعْبُدْنِي وَأَقِمِ الصَّلَاةَ لِذِكْرِي. اس میں شک نہیں کہ میں ہی وہ اللہ ہوں کہ میرے سوا کوئی معبود نہیں, تو میری ہی عبادت کرو اور میری یاد کے لیے نماز برابر پڑھا کرو. ان الساعة آتية اکاد اخفیها لتجزا کل نفس بما تسعى. کیونکہ قیامت ضرور آنے والی ہے اور میں اسے لا محالہ چھپائے رکھوں گا تاکہ ہر شخص اس کے خوف سے نیکی کرے اور جیسی کوشش کی ہے اس کا اسے بدلہ دیا جائے. فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى. تو کہیں ایسا نہ ہو کہ جو شخص اسے دل سے نہیں مانتا اور اپنی نفسانی خواہش کے پیچھے پڑا ہے وہ تمہیں اس فکر سے روک دے تو تم تباہ ہو جاؤ گے. وَمَا تِلْكَ بِيَمِينِكَ يَا مُوسَى. اور اے موسیٰ یہ تمہارے داہنے ہاتھ میں کیا چیز ہے؟ قَالَ هِيَ عَصَايَ أَتَوَكَّأُ عَلَيْهَا وَأَهُشُّ بِهَا عَلَى غَنَمِي وَلِيَ فِيهَا مَآرِبُ أُخْرَى. عرض کی یہ تو میری لاٹھی ہے, میں اس پر سہارا کرتا ہوں اور اس سے اپنی بکریوں پر درختوں کی پتیاں جھاڑتا ہوں اور اس میں میرے اور بھی مطالب ہیں. قَالَ أَلْقِهَا يَا مُوسَى. فرمایا اے موسیٰ اس کو ذرا زمین پر ڈال تو دو. فألقاها فإذا هي حية تسعى. موسیٰ نے اسے ڈال دیا تو فوراً وہ سانپ بن کر دوڑنے لگا. قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرتها الأولى. یہ دیکھ کر موسیٰ بھاگے تو فرمایا کہ تم اس کو پکڑ لو اور ڈرو نہیں, میں ابھی اس کی پہلی سی صورت پھر کیے دیتا ہوں. وَضْمُمْ يَدَكَ إِلَى جَنَاحِكَ تَخْرُجْ بَيْضَاءَ مِنْ غَيْرِ سُوءٍ
آیتاً اخرى، اور اپنے ہاتھ کو سمیٹ کر اپنے بغل میں تو کر لو، پھر دیکھو کہ وہ بغیر کسی بیماری کے سفید چمکتا دمکتا ہوا نکلے گا. یہ دوسرا معجزہ ہے. لِنُرِيَكَ مِنْ آيَاتِنَا الْكُبْرَى، تاکہ ہم تم کو اپنی قدرت کی بڑی بڑی نشانیاں دکھائیں. اذهب الى فرعون انه طغى، اب تم فرعون کے پاس جاؤ، اس نے بہت سر اٹھایا ہے. قال رب اشرح لي صدري، موسیٰ نے عرض کی، پروردگار میں جاتا تو ہوں مگر تو میرے لیے میرے سینے کو کشادہ فرما اور دلیر بنا. ویسر لی امری، اور میرا کام میرے لیے آسان کر دے. وحلل عقدۃ من لسانی، اور میری زبان سے لکنت کی گرہ کھول دے. یفقہوا قولی، تاکہ لوگ میری بات اچھی طرح سمجھیں. واجعل لی وزیرا من اہلی، اور میرے کنبے والوں میں سے میرا وزیر بوجھ بٹانے والا بنا دے. ہارون اخی، میرے بھائی ہارون کو. اشدد به ازری، اس کے ذریعے سے میری پشت مضبوط کر دے. واشرکہ فی امری، اور میرے کام میں اس کو میرا شریک بنانا. کی نسبحک کثیرا، تاکہ ہم دونوں مل کر کثرت سے تیری تسبیح کریں. وَنَذْكُرَكَ كَثِيرًا، اور کثرت سے تیری یاد کریں. اِنَّكَ كُنْتَ بِنَا بَصِيرًا، تو تو ہماری حالت دیکھ ہی رہا ہے. قَالَ قَدْ أُوتِيتَ سُؤْلَكَ يَا مُوسَى، فرمایا اے موسیٰ تمہاری سب درخواستیں منظور کی گئیں. وَلَقَدْ مَنَنَّا عَلَيْكَ مَرَّةً أُخْرَى، اور ہم تو تم پر ایک بار اور احسان کر چکے ہیں. اِذْ أَوْحَيْنَا إِلَىٰ أُمِّكَ مَا يُوحَى، جب ہم نے تمہاری ماں کو الہام کیا جو اب تمہیں وحی کے ذریعے سے بتایا جانا ہے. أن اقذفيه في التابوت فاقذفيه في اليم فليلقه اليم بالساحل يأخذه عدو لي وعدو له وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني. کہ تم اسے موسیٰ کو صندوق میں رکھ کر صندوق کو دریا میں ڈال دو، پھر دریا اسے ڈھکیل کے کنارے ڈال دے گا کہ موسیٰ کو میرا دشمن اور موسیٰ کا دشمن فرعون اٹھا لے گا، اور میں نے تم پر اپنی محبت کا پرتاؤ ڈال دیا جو دیکھتا پیار کرتا، تاکہ تم میری خاص نگرانی میں پالے پوسے جاؤ. اِذْ تَمْشِي اُخْتُكَ فَتَقُولُ هَلْ أَدُلُّكُمْ عَلَى مَنْ يَكْفُلُهُ، فَرَجَعْنَاكَ إِلَىٰ أُمِّكَ كَيْ تَقَرَّ عَيْنُهَا وَلَا تَحْزَنَ، وَقَتَلْتَ نَفْسًا فَنَجَّيْنَاكَ مِنَ الْغَمِّ وَفَتَنَّاكَ فُتُونًا، فلبثت سنين في اهل مدين ثم جئت على قدر يا موسى. اس وقت جب تمہاری بہن چلی اور فرعون کے گھر میں آ کر کہنے لگی کہ کہو تو میں تمہیں ایسی دایا بتا دوں جو اسے اچھی طرح پالے، تو اس تدبیر سے ہم نے پھر تم کو تمہاری ماں کے پاس پہنچا دیا تاکہ اس کی آنکھیں ٹھنڈی رہیں اور تمہاری جدائی پر کوڑھے نہیں، اور تم نے ایک شخص قبطی کو مار ڈالا اور سخت پریشان تھے، تو ہم نے تم کو اس غم سے نجات دی اور ہم نے تمہارا اچھی طرح امتحان کر لیا، پھر تم کئی برس تک مدین کے لوگوں میں جا کر رہے. اے موسیٰ پھر تم ایک اندازے پر آ گئے. وَاصْطَنَعْتُكَ لِنَفْسِي، اور میں نے تم کو اپنی رسالت کے واسطے منتخب کیا.
اذهب انت واخوك بآياتي ولا تنيا في ذكري. تم اپنے بھائی سمیت ہمارے معجزے لے کر جاؤ اور دیکھو میری یاد میں سستی نہ کرنا. اذهبا الى فرعون انه طغى. تم دونوں فرعون کے پاس جاؤ بے شک وہ بہت سرکش ہو گیا ہے. فقولا له قولا لينا لعله يتذكر او يخشى. پھر اس سے جا کر نرمی سے باتیں کرو تاکہ وہ نصیحت مان لے یا ڈر جائے. قولا ربنا اننا نخاف ان يفرط علينا او ان يطغى. دونوں نے عرض کی اے ہمارے پالنے والے ہم ڈرتے ہیں کہ کہیں وہ ہم پر زیادتی نہ کر بیٹھے یا اور زیادہ سرکشی کر لے. قال لا تخافا اننی معكما اسمع وارى. فرمایا تم ڈرو نہیں میں تمہارے ساتھ ہوں اور سب کچھ سنتا اور دیکھتا ہوں. فأتياه فقولا إنا رسولا ربك فأرسل معنا بني إسرائيل ولا تعذبهم قد جئناك بآية من ربك والسلام على من اتبع الهدى. غرض تم دونوں اس کے پاس جاؤ اور کہو کہ ہم آپ کے پروردگار کے رسول ہیں تو بنی اسرائیل کو ہمارے ساتھ بھیج دیجئے اور انہیں ستائیے نہیں. ہم آپ کے پاس آپ کے پروردگار کا معجزہ لے کر آئے ہیں اور جو راہ راست کی پیروی کرے اسی کے لیے سلامتی ہے. اِنَّا قَدْ اُوحِيَ إِلَيْنَا أَنَّ الْعَذَابَ عَلَى مَنْ كَذَّبَ وَتَوَلَّا. ہمارے پاس خدا کی طرف سے یہ وحی نازل ہوئی ہے کہ یقیناً عذاب اسی شخص پر ہے جو خدا کی آیتوں کو جھٹلائے اور اس کے حکم سے منہ موڑے. قَالَ فَمَنْ رَبُّكُمَا يَا مُوسَى. غرض گئے اور کہا فرعون نے پوچھا اے موسیٰ آخر تم دونوں کا پروردگار کون ہے. قال ربنا الذي اعطى كل شيء خلقه ثم هدى. موسیٰ نے کہا ہمارا پروردگار وہ ہے جس نے ہر چیز کو اس کے لیے مناسب صورت عطا فرمائی پھر اسی نے زندگی بسر کرنے کے طریقے بتائے. قال فما بال القرون الاولى. فرعون نے پوچھا بھلا اگلے لوگوں کا حال تو بتاؤ کہ کیا ہوا. قال علمها عند ربي في كتاب لا يضل ربي ولا ينسى. موسیٰ نے کہا ان باتوں کا علم میرے پروردگار کے پاس ایک کتاب لوح محفوظ میں لکھا ہوا ہے میرا پروردگار نہ بہکتا ہے نہ بھولتا ہے. الذي جعل لكم الارض مهدا وسلك لكم فيها سبلا وانزل من السماء ماء فاخرجنا به ازواجا من نبات شتى. وہ وہی ہے جس نے تمہارے فائدے کے واسطے زمین کو بچھونا بنایا اور تمہارے لیے اس میں راہیں نکالی اور اسی نے آسمان سے پانی برسایا پھر خدا فرماتا ہے کہ ہم ہی نے اس پانی کے ذریعے سے مختلف قسموں کی گھاسیں نکالی. کلوا وارعوا انعامکم ان فی ذلک لآیات لأولی النہا. تاکہ تم خود بھی کھاؤ اور اپنے چوپائیوں کو بھی چراؤ کچھ شک نہیں کہ اس میں عقل مندوں کے واسطے قدرت خدا کی بہت سی نشانیاں ہیں. منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة اخرى.
ہم نے اسی زمین سے تم کو پیدا کیا اور مرنے کے بعد اس میں لوٹا کر لائیں گے اور اسی سے دوسری بار قیامت کے دن تم کو نکال کھڑا کریں گے. وَلَقَدْ أَرَيْنَاهُ آيَاتِنَا كُلَّهَا فَكَذَّبَ وَأَبَى. اور میں نے فرعون کو اپنی ساری نشانیاں دکھا دیں, اس پر بھی اس نے سب کو جھٹلا دیا اور نہ مانا. قَالَ أَجِئْتَنَا لِتُخْرِجَنَا مِنْ أَرْضِنَا بِسِحْرِكَ يَا مُوسَى. اور کہنے لگا, اے موسیٰ کیا تم ہمارے پاس اس لیے آئے ہو کہ ہم کو ہمارے ملک مصر سے اپنے جادو کے زور سے نکال باہر کرو. فَلَنَأْتِيَنَّكَ بِسِحْرٍ مِثْلِهِ فَجْعَلْ بَيْنَنَا وَبَيْنَكَ مَوْعِدًا لَا نُخْلِفُهُ نَحْنُ وَلَا أَنْتَ مَكَانًا سُوًى. اچھا تو رہو, ہم بھی تمہارے سامنے ایسا ہی جادو پیش کرتے ہیں, پھر تم اپنے اور ہمارے درمیان ایک وقت مقرر کرو کہ نہ ہم اس کے خلاف کریں اور نہ تم, اور مقابلہ ایک صاف کھلے میدان میں ہو. قال موعدكم يوم الزينة وأن يحشر الناس ضحا. موسیٰ نے کہا, تمہارے مقابلے کی میعاد زینت عید کا دن ہے اور اس روز سب لوگ دن چڑھے جمع کیے جائیں. فَتَوَلَّا فِرْعَوْنُ فَجَمَعَ كَيْدَهُ ثُمَّ أَتَى. اس کے بعد فرعون اپنی جگہ لوٹ گیا, پھر اپنے چلکتر جادو کے سامان جمع کرنے لگا, پھر مقابلے کو آ موجود ہوا. قال لهم موسى ويلكم لا تفتروا على الله كذبا فيسحتكم بعذاب وقد خاب من افترى. موسیٰ نے فرعونیوں سے کہا, تمہارا ناس ہو, خدا پر جھوٹی جھوٹی افترا پردازیاں نہ کرو ورنہ وہ عذاب نازل کر کے اس سے تمہارا ملیا میٹ کر چھوڑے گا, اور یاد رکھو کہ جس نے افترا پردازی کی وہ یقیناً نامراد رہا. فتنازعوا امرهم بینهم واسروا النجوى. اس پر وہ لوگ اپنے کام میں باہم جھگڑنے اور سرگوشیاں کرنے لگے. قالوا ان هذان لساحران يريدان ان يخرجاكم من ارضكم بسحرهما ويذهبا بطريقتكم المثلى. آخر وہ لوگ بول اٹھے, یہ دونوں یقیناً جادوگر ہیں اور چاہتے ہیں کہ اپنے جادو کے زور سے تم لوگوں کو تمہارے ملک سے نکال باہر کریں اور تمہارے اچھے خاصے مذہب کو مٹا چھوڑیں. فَأَجْمِعُوا كَيْدَكُمْ ثُمَّ أَتُوا صَفَّا وَقَدْ أَفْلَحَ الْيَوْمَ مَنِ اسْتَعْلَى. تو تم بھی خوب اپنے چلتر جادو وغیرہ درست کر لو, پھر پرا باندھ کے ان کے مقابلے میں آ پڑو, اور جو آج تر رہا وہی فائز المرام رہا. قالوا یا موسیٰ اما ان تلقی و اما ان نکون اول من القا. غرض جادوگروں نے کہا, اے موسیٰ یا تو تم ہی اپنے جادو پھینکو اور یا یہ کہ پہلے جو جادو پھینکے وہ ہم ہی ہوں. قال بل ألقوا فإذا حبالهم وعصيهم يخيل إليه من سحرهم أنها تسعى. موسیٰ نے کہا, میں نہیں ڈالوں گا بلکہ تم ہی پہلے ڈالو. غرض انہوں نے اپنے کرتب دکھائے تو بس موسیٰ کو ان کے جادو کے زور سے ایسا معلوم ہوا کہ ان کی رسیاں اور ان کی چھڑیاں دوڑ رہی ہیں. فأوجس في نفسه خیفة موسیٰ. تو موسیٰ نے اپنے دل میں کچھ دہشت سی پائی. قلنا لا تخف انك انت الاعلى. ہم نے کہا موسیٰ سے, ڈرو نہیں, یقیناً تم ہی ڈر رہو گے. وَأَلْقِ مَا فِي يَمِينِكَ تَلْقَفْ مَا صَنَعُوا.
انما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث اتى. اور تمہارے داہنے ہاتھ میں جو لاٹھی ہے اسے ڈال تو دو کہ جو کرتب ان لوگوں نے کیا ہے اسے ہڑپ کر جائے, کیونکہ ان لوگوں نے جو کچھ کرتب کیا وہ ایک جادوگر کا کرتب ہے, اور جادوگر جہاں جائے کامیاب نہیں ہو سکتا. فَأُلْقِيَ السَّحَرَةُ سُجَّدًا قَالُوا آمَنَّا بِرَبِّ هَارُونَ وَمُوسَى. غرض موسیٰ کی لاٹھی نے سب ہڑپ کر لیا. یہ دیکھتے ہی سب جادوگر سجدے میں گر پڑے اور کہنے لگے کہ ہم موسیٰ اور ہارون کے پروردگار پر ایمان لائے. قال آمنتم له قبل ان آذن لكم انه لكبيركم الذي علمكم السحر فَلَأُقَطِّعَنَّ أَيْدِيَكُمْ وَأَرْجُلَكُمْ مِنْ خِلَافٍ وَلَأُصَلِّبَنَّكُمْ فِي جُذُوعِ النَّخْلِ وَلَتَعْلَمُنَّ أَيُّنَا أَشَدُّ عَذَابًا وَأَبْقَى. فرعون نے ان لوگوں سے کہا, ہائیں اس سے پہلے کہ ہم تم کو اجازت دیں تم اس پر ایمان لے آئے, اس میں شک نہیں کہ یہ تم سب کا بڑا گرو ہے جس نے تم کو جادو سکھایا ہے, تو میں تمہارے ایک طرف کے ہاتھ اور دوسری طرف کے پاؤں ضرور کاٹ ڈالوں گا اور تمہیں یقیناً خرموں کی شاخوں پر سولی چڑھا دوں گا, اور اس وقت تم کو اچھی طرح معلوم ہو جائے گا کہ ہم دونوں فریقوں سے عذاب میں زیادہ بڑا ہوا کون اور کس کو قیام زیادہ ہے. قالوا لن نؤثرك على ما جاءنا من البينات والذي فطرنا فاقض ما أنت قاض إنما تقضي هذه الحياة الدنيا. جادوگر بولے کہ ایسے واضح اور روشن معجزات جو ہمارے سامنے آئے ان پر اور جس خدا نے ہم کو پیدا کیا اس پر تو ہم تم کو کسی طرح ترجیح دے نہیں سکتے, تو جو تجھے کرنا ہو کر گزر, تو بس دنیا کی اسی ذرا سی زندگی پر حکومت کر سکتا ہے. تنا عليه من السحر والله خير وأبقى. اور کہا ہم تو اپنے پروردگار پر اس لیے ایمان لائے ہیں تاکہ ہمارے واسطے ہمارے سارے گناہ معاف کر دے, اور خاص کر جادو کے گناہ جس پر تو نے ہمیں مجبور کیا تھا, اور خدا ہی سب سے بہتر ہے اور اسی کو سب سے زیادہ قیام ہے. انہو من یأتی ربہ مجرما فإن له جہنم لا يموت فيها ولا يحيا. اس میں شک نہیں کہ جو شخص مجرم ہو کر اپنے پروردگار کے سامنے حاضر ہوگا تو اس کے لیے یقیناً جہنم دھرا ہوا ہے جس میں نہ تو وہ مرے ہی گا اور نہ زندہ ہی رہے گا, سسکتا رہے گا. ومن يأته مؤمنا قد عمل الصالحات فأولئك لهم الدرجات العلى. اور جو شخص اس کے سامنے ایماندار ہو کر حاضر ہوگا اور اس نے اچھے اچھے کام بھی کیے ہوں گے تو ایسے ہی لوگ ہیں جن کے لیے بڑے بڑے بلند رتبے ہیں. جنات عدن تجری من تحتها الانہار خالدین فیہا وذلک جزاء من تزکا. وہ صدا بہار باغات ہیں جن کے نیچے نہریں جاری ہیں, وہ لوگ اس میں ہمیشہ رہیں گے, اور جو گناہ سے پاک و پاکیزہ رہے اس کا یہی صلہ ہے.
وَلَقَدْ أَوْحَيْنَا إِلَى مُوسَىٰ أَنْ أَسْرِ بِعِبَادِي فَاضْرِبْ لَهُمْ طَرِيقًا فِي الْبَحْرِ يَبَسًا لَا تَخَافُ دَرَكًا وَلَا تَخْشَىٰ. اور ہم نے موسیٰ کے پاس وحی بھیجی کہ میرے بندوں بنی اسرائیل کو مصر سے راتوں رات نکال لے جاؤ، پھر دریا میں لاٹھی مار کر ان کے لیے ایک سوکھی راہ نکالو، اور تم کو پیچھا کرنے کا کوئی خوف رہے گا اور نہ ڈوبنے کی کوئی دہشت. فَأَتْبَعَهُمْ فِرْعَوْنُ بِجُنُودِهِ فَغَشِيَهُمْ مِنَ الْيَمِّ مَا غَشِيَهُمْ. غرض فرعون نے اپنے لشکر سمیت ان کا پیچھا کیا، پھر دریا کے پانی کا ریلا جیسا کچھ ان پر چھا گیا. وَأَضَلَّ فِرْعَوْنُ قَوْمَهُ وَمَا هَدَى. اور فرعون نے اپنی قوم کو گمراہ کر کے ہلاک کر ڈالا اور ان کی ہدایت نہ کی. یا بنی اسرائیل قد انجیناکم من عدوکم وواعدناکم جانب الطور الایمن ونزلنا علیکم المن والسلوى. اے بنی اسرائیل، ہم نے تم کو تمہارے دشمن کے پنجے سے چھڑایا اور تم سے کوہ طور کے داہنے طرف کا وعدہ کیا، اور ہم ہی نے تم پر من و سلوہ نازل کیا. کلوا من طیبات ما رزقناکم ولا تطغوا فیہ فیحل علیکم غضبی ومن یحلل علیہ غضبی فقد ہوا. اور فرمایا کہ ہم نے جو پاک و پاکیزہ روزیاں تمہیں دے رکھی ہیں اس میں سے کھاؤ پیو، اور اس میں کسی قسم کی شرارت نہ کرو ورنہ تم پر میرا غضب نازل ہو جائے گا، اور یاد رکھو کہ جس پر میرا غضب نازل ہوا تو وہ یقیناً گمراہ ہلاک ہوا. وَإِنِّي لَغَفَّارٌ لِّمَن تَابَ وَآمَنَ وَعَمِلَ صَالِحًا ثُمَّ اهْتَدَى. اور جو شخص توبہ کرے اور ایمان لائے اور اچھے اچھے کام کرے پھر ثابت قدم رہے تو ہم اس کو ضرور بخشنے والے ہیں. وَمَا أَعْجَلَكَ عَن قَوْمِكَ يَا مُوسَى. پھر جب موسیٰ 70 آدمیوں کو لے کر چلے اور خود بڑھ آئے تو ہم نے کہا کہ اے موسیٰ، تم نے اپنی قوم سے آگے چلے آنے میں کیوں جلدی کی؟ قال هم اولائی علی اثری وعجلت الیک رب لترضا. تو عرض کی، وہ بھی تو میرے پیچھے ہی پیچھے چلے آ رہے ہیں، اور الہی میں جلدی کر کے تیرے پاس اس لیے آگے بڑھایا ہوں تاکہ تو مجھ سے خوش رہے. قال فإنا قد فتنا قومك من بعدك وأضلهم السامري. فرمایا تو ہم نے تمہارے آنے کے بعد تمہاری قوم کا امتحان لیا اور سامری نے ان کو گمراہ کر چھوڑا. فرجع موسى إلى قومه غضبان أسفا قال يا قوم ألم يعدكم ربكم وعدا حسنا أفطال عليكم العهد أم أردتم أن يحل عليكم غضب من ربكم فأخلفتم موعدي. پھر تو موسیٰ غصے میں بھرے پچھتائے ہوئے اپنی قوم کی طرف پلٹے اور آ کر کہنے لگے، اے میری کمبخت قوم، کیا تم سے تمہارے پروردگار نے ایک اچھا وعدہ توریت دینے کا نہ کیا تھا؟ تو کیا تمہارے وعدے میں عرصہ لگ گیا، یا تم نے یہ چاہا کہ تم پر تمہارے پروردگار کا غضب ٹوٹ پڑے کہ تم نے میرے وعدے کے خلاف کیا؟ قالوا ما أخلفنا موعدك بملكنا ولكننا حملنا أوزارا من زينة القوم فقذفناها فكذلك ألقى السامري.
وہ لوگ کہنے لگے ہم نے آپ کے وعدے کے خلاف نہیں کیا بلکہ بات یہ ہوئی کہ فرعون کی قوم کے زیور کے بوجھے جو مصر سے نکلتے وقت ہم پر لادے گئے تھے ان کو ہم لوگوں نے سامری کے کہنے سے آگ میں ڈال دیا. فأخرج لهم عجلا جسدا له خوار فقالوا هذا إلهكم وإله موسى فنسي. اور پھر اسی طرح سامری نے بھی ڈال دیا. پھر سامری نے ان لوگوں کے لیے اسی زیور سے ایک بچڑے کی مورت بنائی جس کی آواز بچڑے کی سی تھی. اس پر بعض لوگ کہنے لگے یہی تمہارا بھی معبود ہے اور موسیٰ کا بھی معبود ہے مگر وہ بھول گیا ہے. افلا يرون الا يرجع اليهم قولا ولا يملك لهم ضرا ولا نفعا. بھلا ان لوگوں کو اتنی بھی نہ سوجھی کہ یہ بچڑا نہ تو ان لوگوں کو پلٹ کر ان کی بات کا جواب ہی دیتا ہے اور نہ ان کا ضرر ہی اس کے ہاتھ میں ہے اور نہ نفع. وَلَقَدْ قَالَ لَهُمْ هَارُونُ مِن قَبْلُ يَا قَوْمِ إِنَّمَا فُتِنْتُمْ بِهِ وَإِنَّ رَبَّكُمُ الرَّحْمَنُ فَاتَّبِعُونِي وَأَطِيعُوا أَمْرِي. اور ہارون نے ان سے پہلے کہا بھی تھا کہ اے میری قوم تمہارا صرف اس کے ذریعے سے امتحان کیا جا رہا ہے اور اس میں شک نہیں کہ تمہارا پروردگار بس خدائے رحمان ہے تو تم میری پیروی کرو اور میرا کہا مانو. قالوا لن نبرح عليه عاكفين حتى يرجع إلينا موسى. وہ لوگ کہنے لگے جب تک موسیٰ ہمارے پاس پلٹ کر نہ آئے ہم تو برابر اسی کی پرستش پر ڈٹے بیٹھے رہیں گے. قال يا هارون ما منعك إذ رأيتهم ضلوا. موسیٰ نے ہارون کی طرف خطاب کر کے کہا اے ہارون جب تم نے ان کو دیکھ لیا تھا کہ گمراہ ہو گئے ہیں تو تمہیں میری پیروی قتال کرنے کو کس نے منع کیا. اَلَّا تَتَّبِعَنِ أَفَعَصَيْتَ أَمْرِي. تو کیا تم نے میرے حکم کی نافرمانی کی. قَالَ يَا ابْنَ أُمَّ لَا تَأْخُذْ بِلِحْيَتِي وَلَا بِرَأْسِي إني خشيت أن تقول فرقت بين بني إسرائيل ولم ترقب قولي. ہارون نے کہا اے میرے ماجائے بھائی میری داڑھی نہ پکڑیے اور نہ میرے سر کے بال. میں تو اس سے ڈرا کہ کہیں آپ واپس آ کر یہ نہ کہیں کہ تم نے بنی اسرائیل میں پھوٹ ڈال دی اور میری بات کا بھی خیال نہ رکھا. قال فما خطبك يا سامري. تب سامری سے کہنے لگے کہ او سامری تیرا کیا حال ہے. قال بصرت بما لم يبصروا به فقبضت قبضة من اثر الرسول فنبذتها وكذلك سولت لي نفسي. اس نے جواب میں کہا مجھے وہ چیز دکھائی دی جو اوروں کو نہ سوجھی. جبرائیل گھوڑے پر سوار جا رہے تھے تو میں نے جبرائیل فرشتے کے گھوڑے کے نشان قدم کی ایک مٹھی خاک کی اٹھا لی پھر میں نے بچڑے کے قالب میں ڈال دی تو وہ بولنے لگا اور اس وقت مجھے میرے نفس نے یہی سجھائی. قال فاذهب فإن لك في الحياة أن تقول لا مساس وإن لك موعدا لن تخلفه وانظر إلى إلهك الذي ظلت عليه عاكفا لنحرقنه ثم لننسفنه في اليم. موسیٰ نے کہا چل دور ہو تیرے لیے اس دنیا کی زندگی میں تو یہ سزا ہے تو کہتا پھرے گا کہ مجھے نہ چھونا و
ورنہ بخار چڑھائے گا, اور آخرت میں بھی یقینی تیرے لیے عذاب کا وعدہ ہے کہ ہرگز تجھ سے خلاف نہ کیا جائے گا. اور تو اپنے معبود کو تو دیکھ جس کی عبادت پر تو ڈٹا بیٹھا تھا کہ ہم اسے یقیناً جلا کر راکھ کر ڈالیں گے, پھر ہم اسے تتر بتر کر کے دریا میں اڑا دیں گے. انما الہکم اللہ الذی لا الہ الا ہو وسع کل شیء علما. تمہارا معبود تو بس وہی خدا ہے جس کے سوا کوئی اور معبود برحق نہیں, کہ اس کا علم ہر چیز پر چھا گیا ہے. كذلك نقص عليك من انباء ما قد سبق وقد آتيناك من لدنا ذكرا. اے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, ہم تمہارے سامنے یوں واقعات بیان کرتے ہیں جو گزر چکے, اور ہم ہی نے تمہارے پاس اپنی بارگاہ سے قرآن عطا کیا. من اعرض عنه فإنه يحمل يوم القيامة وزرا. جس نے اس سے منہ پھیرا وہ قیامت کے دن یقیناً اپنے برے اعمال کا بوجھ اٹھائے گا. خالدین فیہ وساء لہم یوم القیامة حملا. اور اسی حال میں ہمیشہ رہیں گے, اور کیا ہی برا بوجھ ہے جو قیامت کے دن یہ لوگ اٹھائے ہوں گے. یوم ینفخ فی الصور ونحشر المجرمین یومئذ زرقا. جس دن سور پھونکا جائے گا اور ہم اس دن گناہگاروں کو ان کی آنکھیں نیلی اندھی کر کے اپنے سامنے جمع کریں گے. یتخافتون بینہم ان لبثتم الا عشرا. اور آپس میں چپکے چپکے کہتے ہوں گے کہ دنیا یا قبر میں ہم لوگ بہت سے بہت تو بس 10 دن ٹھہرے ہوں گے. نحن اعلم بما يقولون اذ يقول امثلهم طريقة ان لبثتم الا يوما. جو کچھ یہ لوگ اس دن کہیں گے ہم خوب جانتے ہیں کہ جو ان میں سب سے زیادہ ہوشیار ہوگا بول اٹھے گا کہ تم تو بس بہت سے بہت 1 دن ٹھہرے ہوگے. وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الْجِبَالِ فَقُلْ يَنْسِفُهَا رَبِّي نَسْفًا. اور اے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, تم سے لوگ پہاڑوں کے بارے میں پوچھا کرتے ہیں کہ قیامت کے دن کیا ہوں گے, تو تم کہہ دو کہ میرا پروردگار بالکل ریزہ ریزہ کر کے اڑا دے گا. فَيَذَرُهَا قَاعًا صَفْصَفًا. اور زمین کو ایک چٹیل میدان کر چھوڑے گا. لا ترى فيها عوجا ولا امتا. کہ اے شخص نہ تو تو اس میں موڑ دیکھے گا اور نہ اونچ نیچ. یومئذ یتبعون الداعی لا عوج له وخشعت الاصوات للرحمن فلا تسمع الا همسا. اس دن لوگ ایک پکارنے والے اسرافیل کی آواز کے پیچھے اس طرح سیدھے دوڑ پڑیں گے کہ اس میں کچھ بھی کجی نہ ہوگی, اور آوازیں اس دن خدا کے سامنے اس طرح کی گیا جائیں گی کہ تو گنگناہٹ کے سوا اور کچھ نہ سنے گا. یومئذ لا تنفع الشفاعة الا من اذن له الرحمن ورضی له قولا. اس دن کسی کی سفارش کام نہ آئے گی مگر جس کو خدا نے اجازت دی ہو اور اس کا بولنا پسند کرے. يعلم ما بين ايديهم وما خلفهم ولا يحيطون به علما. جو کچھ ان لوگوں کے سامنے ہے اور جو کچھ ان کے پیچھے ہے, غرض سب کچھ وہ جانتا ہے, اور یہ لوگ اپنے علم سے اس پر حاوی نہیں ہو سکتے. وعنت الوجوه للحي القيوم وقد خاب من حمل ظلما. اور قیامت میں ساری خدائی کے منہ زندہ پائندہ خدا کے سامنے جھک جائیں گے, اور جس نے ظلم کا بوجھ اپنے سر پر اٹھایا وہ یقیناً ناکام رہا.
ومن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا يخاف ظلما ولا هضما. اور جس نے اچھے اچھے کام کیے اور وہ مومن بھی ہے تو اس کو نہ کسی طرح کی بے انصافی کا ڈر ہے اور نہ کسی نقصان کا. وَكَذَلِكَ أَنزَلْنَاهُ قُرْآنًا عَرَبِيًّا وَصَرَّفْنَا فِيهِ مِنَ الْوَعِيدِ لَعَلَّهُمْ يَتَّقُونَ أَوْ يُحْدِثُ لَهُمْ ذِكْرًا. ہم نے اس کو اسی طرح عربی زبان کا قرآن نازل فرمایا اور اس میں عذاب کے طرح طرح کے وعدے بیان کیے تاکہ یہ لوگ پرہیزگار بنے یا ان کے مزاج میں عبرت پیدا کر دے. فَتَعَالَى اللَّهُ الْمَلِكُ الْحَقُّ وَلَا تَعْجَلْ بِالْقُرْآنِ مِنْ قَبْلِ أَنْ يُقْضَى إِلَيْكَ وَحْيُهُ وَقُلْ رَبِّ زِدْنِي عِلْمًا. بس دو جہان کا سچا بادشاہ خدا برتر و اعلی ہے اور اے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قرآن کے پڑھنے میں اس سے پہلے کہ تم پر اس کی وحی پوری کر دی جائے جلدی نہ کرو اور دعا کرو کہ اے میرے پالنے والے میرے علم کو اور زیادہ فرما. وَلَقَدْ عَهِدْنَا إِلَىٰ آدَمَ مِن قَبْلُ فَنَسِيَ وَلَمْ نَجِدْ لَهُ عَزْمًا. اور ہم نے آدم سے پہلے ہی عہد لے لیا تھا کہ اس درخت کے پاس نہ جانا تو آدم نے اسے ترک کر دیا اور ہم نے ان میں ثبات و استقلال نہ پایا. وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ أَبَى. اور جب ہم نے فرشتوں سے کہا کہ آدم کو سجدہ کرو تو سب نے سجدہ کیا مگر شیطان نے انکار کیا. فَقُلْنَا يَا لك ولزوجك فلا يخرجنكما من الجنة فتشقى. تم ہم نے آدم سے کہا کہ اے آدم یہ یقینی تمہارا اور تمہاری بیوی کا دشمن ہے تو کہیں تم دونوں کو بہشت سے نکلوا نہ چھوڑے کہ تم دنیا کی مصیبت میں پھنس جاؤ. ان لك الا تجوع فيها ولا تعرى. کچھ شک نہیں کہ بہشت میں تمہیں یہ آرام ہے کہ نہ تو تم یہاں بھوکے رہو گے اور نہ ننگے. وَأَنَّكَ لَا تَظْمَأُ فِيهَا وَلَا تَضْحَى. اور نہ یہاں پیاسے رہو گے اور نہ دھوپ کھاؤ گے. فَوَسْوَسَ إِلَيْهِ الشَّيْطَانُ قَالَ يَا آدَمُ هَلْ أَدُلُّكَ عَلَى شَجَرَةِ الْخُلْدِ وَمُلْكِ لَا يَبْلَى. تو شیطان نے ان کے دل میں وسوسہ ڈالا اور کہا اے آدم کیا میں تمہیں ہمیشگی کی زندگی کا درخت اور وہ سلطنت جو کبھی زائل نہ ہو بتا دوں. فأكلا منها فبدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة وعصى آدم ربه فغوى. چنانچہ دونوں میاں بیوی نے اسی میں سے کچھ کھایا تو ان کا آگا پیچھا ان پر ظاہر ہو گیا اور دونوں بہشت کے درخت کے پتے اپنے آگے پیچھے پر چپکانے لگے اور آدم نے اپنے پروردگار کی نافرمانی کی تو راہ ثواب سے بے راہ ہو گئے. ثم اجتباه ربه فتاب عليه وهدى. اس کے بعد ان کے پروردگار نے برگزیدہ کیا پھر ان کی توبہ قبول کی اور ان کی ہدایت کی. قال اهبطا منها جميعا بعضكم لبعض عدو فإما يأتينكم مني هدى فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى.
فرمایا کہ تم دونوں بحث سے نیچے اتر جاؤ، تم میں سے ایک کا ایک دشمن ہے، پھر اگر تمہارے پاس میری طرف سے ہدایت پہنچے تو تم اس کی پیروی کرنا، کیونکہ جو شخص میری ہدایت پر چلے گا نہ تو وہ گمراہ ہوگا اور نہ مصیبت میں پھنسے گا۔ وَمَنْ أَعْرَضَ عَن ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنكًا وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى۔ اور جس شخص نے میری یاد سے منہ پھیرا تو اس کی زندگی بہت تنگی میں بسر ہوگی، اور ہم اس کو قیامت کے دن اندھا بنا کے اٹھائیں گے۔ قال رب لم حشرتني اعمى وقد كنت بصيرا۔ وہ کہے گا الہی میں تو دنیا میں آنکھ والا تھا، تو نے مجھے اندھا کر کے کیوں اٹھایا؟ قال كذلك اتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى۔ خدا فرمائے گا ایسا ہی ہونا چاہیے، ہماری آیتیں بھی تو تیرے پاس آئی تھیں تو تو انہیں بھلا بیٹھا، اور اسی طرح آج تو بھی بھلا دیا جائے گا۔ وَكَذَلِكَ نَجْزِي مَنْ أَسْرَفَ وَلَمْ يُؤْمِنْ بِآيَاتِ رَبِّهِ وَلَعَذَابُ الْآخِرَةِ أَشَدُّ وَأَبْقَى۔ اور جس نے حد سے تجاوز کیا اور اپنے پروردگار کی آیتوں پر ایمان نہ لایا اس کو ایسا ہی بدلہ دیں گے، اور آخرت کا عذاب تو یقینی بہت سخت اور بہت دیر پا ہے۔ أَفَلَمْ يَهْدِ لَهُمْ كَمْ أَهْلَكْنَا قَبْلَهُمْ مِنَ الْقُرُونِ يَمْشُونَ فِي مَسَاكِنِهِمْ إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِأُولِي النُّهَى۔ تو کیا ان اہل مکہ کو اس خدا نے نہیں بتا دیا تھا کہ ہم نے ان کے پہلے کتنے لوگوں کو ہلاک کر ڈالا جن کے گھروں میں یہ لوگ چلتے پھرتے ہیں؟ اس میں شک نہیں کہ اس میں عقل مندوں کے لیے قدرت خدا کی یقینی بہت سی نشانیاں ہیں۔ ولولا كلمة سبقت من ربك لكان لزاما وأجل مسمى۔ اور اے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اگر تمہارے پروردگار کی طرف سے پہلے ہی ایک وعدہ اور عذاب کا ایک وقت معین نہ ہوتا تو ان کی حرکتوں سے فوراً عذاب کا آنا لازمی بات تھی۔ فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها ومن آناء الليل فسبح وأطراف النهار لعلك ترضى۔ اے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، جو کچھ یہ کفار بکا کرتے ہیں تم اس پر صبر کرو، اور آفتاب نکلنے کے قبل اور اس کے غروب ہونے کے قبل اپنے پروردگار کی حمد و ثنا کے ساتھ تسبیح کیا کرو، اور کچھ رات کے وقتوں میں اور دن کے کناروں میں تسبیح کرو تاکہ تم نہال ہو جاؤ۔ وَلَا تَمُدَّنَّ عَيْنَيْكَ إِلَى مَا مَتَّعْنَا بِهِ أَزْوَاجًا مِّنْهُمْ زَهْرَةَ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا لِنَفْتِنَهُمْ فِيهِ وَرِزْقُ رَبِّكَ خَيْرٌ وَأَبْقَى۔ اور اے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، جو ان میں سے کچھ لوگوں کو دنیا کی اس ذرا سی زندگی کی رونق سے نحال کر دیا ہے تاکہ ہم ان کو اس میں آزمائیں، تم اپنی نظریں ادھر نہ بڑھاؤ، اور اس سے تمہارے پروردگار کی روزی ثواب کہیں بہتر اور زیادہ پائیدار ہے۔ وَأْمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ وَاصْطَبِرْ عَلَيْهَا لَا نَسْأَلُكَ رِزْقًا نَحْنُ نَرْزُقُ وَالْعَاقِبَةُ لِلتَّقْوَى۔ اور اپنے گھر والوں کو نماز کا حکم دو اور تم خود بھی اس کے پابند رہو، ہم تم سے روزی تو طلب کرتے نہیں بلکہ ہم تو خود تم کو روزی دیتے ہیں،
اور پرہیزگاری ہی کا تو انجام بخیر ہے. وَقَالُوا لَوْلَا يَأْتِينَا بِآيَةٍ مِّن رَبِّهِ أَوَلَمْ تَأْتِهِمْ بَيِّنَةُ مَا فِي الصُّحُفِ الْأُولَى. اور اہل مکہ کہتے ہیں کہ اپنے پروردگار کی طرف سے ہمارے پاس کوئی معجزہ ہماری مرضی کے موافق کیوں نہیں لاتا؟ تو کیا جو پیش گوئیاں اگلی کتابوں توریت انجیل میں اس کی گواہیں وہ بھی ان کے پاس نہیں پہنچی؟ وَلَوْ أَنَّا أَهْلَكْنَاهُمْ بِعَذَابٍ مِّن قَبْلِهِ لَقَالُوا رَبَّنَا لَوْلَا أَرْسَلْتَ إِلَيْنَا رَسُولًا فَنَتَّبِعَ آيَاتِكَ مِن قَبْلِ أَن نَّذِلَّ وَنَخْزَى. اور اگر ہم ان کو اس رسول سے پہلے عذاب سے ہلاک کر ڈالتے تو ضرور کہتے کہ اے ہمارے پالنے والے، تو نے ہمارے پاس اپنا رسول کیوں نہ بھیجا؟ تو ہم اپنے ذلیل و رسوا ہونے سے پہلے تیری آیتوں کی پیروی کرتے. قُلْ كُلٌّ مُتَرَبِّصٌ فَتَرَبَّصُوا فَسَتَعْلَمُونَ مَنْ أَصْحَابُ الصِّرَاطِ السَّوِيِّ وَمَنِ اهْتَدَى. اے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، تم کہہ دو کہ ہر شخص اپنے انجام کار کا منتظر ہے، تو تم بھی انتظار کرو، پھر تو تمہیں بہت جلد معلوم ہو جائے گا کہ سیدھی راہ والے کون ہیں اور کجی پر کون ہیں، ہدایت یافتہ کون ہیں اور گمراہ کون ہیں.